بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین امید کرنا ٹھیک ہو سم یت السلام علیکم ناظرین امید کرنا ٹھیک ہو سو تا میرا نام محمد زاہد ہے تو سر ایک پیو باسی موڑ یوٹیوب چینل دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کر گنو تے وال اج دا ولاگ کرن سے سٹارٹ ویڈیو دے نار رہے بہت اچھا ولاگ تھی بنا لے سلف نہیں جینی بھی ہود اے بیٹری نہیں بالکل نمی ہے بلا بھی ایسا ایکو ماشاء اللہ سویر سویر اٹھی دے گڈی کو ایسا دھکا لیند رہن سے اے چاچو میرا گڈی کی دیسی چھوٹا فیٹ ماڈل کی تھی ہے 480 ماڈل کی تھی ماڈل سات ماڈل دھکا لیند پیسے تا صحیح اسٹارٹ تے نال کھوتی بھی کھڑی ہے تے گڈی تھی کہ شکر تے اسٹارٹ تھی ہے دھکا لا لا تے ایسا اگر نہ تھی ویدہ تھا کھوتی بدنا ہی گڑی دے نال ہوں اگو بدو ہاں کھوتی تقریباً سات آٹھ بندے سویر سویر روٹی کھاتے اسا دھکا لین سے تا او بھی گڑی کھڑی ہے ان دی بینٹری نمی ہے تا او کو بھی سویر سویر دھکا لانا پوندے ایک ٹرالی دھکے تو بغیر ہے دھکے تو ویلنا آج کہنی چلتا پیا آج ایسا ایسے میں کہ چلو ویلنے دے بڑھ بڑھوں تو کوئی ویلنے دی خرابی پائے گی ہے نہ کوئی گچھا وغیرہ یہ اتنے جرا ہوں دے سسٹم وہ ترٹ گئے یا خراب تھی گئے ٹریکٹری میں کھڑے تھے سویرے تقریباً 6 بجے اسٹارٹ کتنے گنے آئے پن گیا ہی کیا ترٹ ہے تھوڑا جا وضاحت نال دسے سنا سنا سویل نا ودے ودے نا اٹھے سے تے اسا پڑھا کے تے نماز اچھا ایسے جڑے ملے کوئی ترٹا کھڑا اچھا نماز پڑھ جائے ترٹے بندہ موٹ لینا کھڑا نا اسا سویل نا کیسے نماز پڑھا ہاں جڑے سارا ڈرائیور ہے او تھئی بیٹھے سارے گن بغیر پچھا گیر لا دیتے اچھا یہ مسئلہ ہے کیا گولیاں شولیاں نمیا پہنی یا بکسے دے کاکا ویلڈنگ والا جرا ہاں او ایک ویلڈ کیتا تصویر ہوندی ٹرالی کے تل چکی نہیں ہلو ٹرالی چلا تا بندا او توڑی آندی نہیں تری مار دے تو ٹرالی اچ کی نہیں یار 15 مارتا ہے جی اچھا وہ میں ڈسینا تھا کھڑا میں کہیں نہیں گرا ماسی بندہ ایک پہلے بھی وہ اکیلے ٹرالی اچھا